हालेलुया जय मसीह की। यीशु मसीह के पाक बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं मुबश्शिर नसीम गिल। आए आज हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से देखेंगे यूहन्ना की अंजील और उसका 10 बाब और उसकी 10 आयत। पाक कलाम के अंदर मरकूम है, चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने को। मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। पाक कलाम का पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आमीन आमीन। अगर आप इस सारे बाप को पढ़ेंगे तो यहां पर खुदा यीशु मसीह ने कहा, अच्छा चरवाहा मैं, चरवाहे के ताल्लुक से। आमीन। और अच्छा चरवाहा क्या है जी? अपनी भेड़ों के लिए जान देता है। यीशु मसीह हमारा अच्छा चरवाहा है, लीड करने वाला, सिखाने वाला, बताने वाला। आमीन। और यहां पर वो हमें आगाह कर रहा है कि चोर नहीं आता मगर चुराने। अगर कोई भी चोर आए, किसी के घर में दाखिल हो, तो वो वहां से कुछ चुराएगा। और अगर चुराने के तल्लुक से किसी ने उसे देख लिया या पकड़ लिया तो वो कोशिश करेगा, अगर उसके पास कोई औजार है, हथियार है, तो वो आपको जख्मी करेगा, आपको मारने की कोशिश करेगा। और यहाँ तक भी आपने सुना होगा कि डकैती के केसेस में कई दफ़ा कई लोगों की जान भी चली जाती है। लेकिन यहाँ पर जिस बात को खुदावंद हमें सिखाना चाहता है वो हलाकत और जिंदगी के बारे में बयान करता है कि मैं इसलिए आया हूं कि लोग जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। लेकिन जो मुझ पर ईमान नहीं लाता वो हलाक होगा, क्योंकि उसने मेरे कफारे पर ईमान नहीं रखा। वो किसी और की तरफ यानी अबलीस का पैरोकार है। यहां पर इस आयत के अंदर चोर अबलीस को कहा गया। अगर आज आप अपने इर्द गिर्द नजर करें तो आपको ऐसे ऐसे घराने, ऐसे लोग, ऐसे भाई, ऐसी बहनें मिलेगी जो उसकी पैरोकार है। नशे की हालत में, चोरी की हालत में, बदकारी की हालत में, वो सब उस चोर के पैरोकार जो आपका चैन, आपका ईमान, आपकी उम्मीद चुरा कर आपको हलाकत की तरफ ले जाना चाहता है। आज सुबह मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि खुदावंद के इस कलाम को अपनी जिंदगी में लें। खुदा का कलाम आज सुबह आपसे मुखातिब है और खुदा का कलाम फरमाता है कि बल्कि ये उसके मुंह के अल्फाज हैं कि चोर नहीं आता चुराने, मार डालने और हलाक करने को। आज अगर दुनिया पर निगाह करेंगे तो वो हलाकत की तरफ जा रही है। खानदानों के अंदर ऐसे ऐसे लोग पाए जाते हैं जो हलाकत की तरफ मूव कर चुके हैं, गुनाह की हालत में, अबलीस के हाथों में है, दुख उठाते हैं और ऐसी ऐसी एक्टिविटी में अपने आप को वो हला कर देना चाहते हैं। लेकिन हम ईमानदारों ने ये आज इस कलाम को सुनकर अहद करना है कि हमने उन लोगों तक जाना है, उन्हें बताना है कि वो आपको हलाक कर देना चाहता है, हमेशा की हलाकत में लेकर जाना चाहता है। जबकि यीशु ने कहा कि मैं इसलिए आया हूं
کہ وہ ہلاک نہ ہوں بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ ہاللیلویا۔ سو یہ ہمیشہ کی زندگی خدا یسوع مسیح کے پاس ہے۔ اس نے کہا کہ دروازہ میں ہوں، کوئی میرے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ ہاللیلویا۔ سو یہ ایمانداروں کو پیشن کے طور پر اس پر کام کرنا ہے، جن کو یسوع مسیح کا مکاشفہ مل چکا ہے، جو ایمان لا چکے ہیں، اور جو ایمان لا چکے ہیں انہوں نے اس کام کو سر انجام دینا ہے۔ انہوں نے دوسرے لوگوں کو جو ہلاکت کی طرف ہے انہیں اس ہلاکت سے نکالنا ہے۔ لکھا ہے تم میں سے جو کوئی کمزور ہو وہ دوسرے کو اٹھائے۔ ہم نے اٹھانا ہے، ہم نے اپنے بہن بھائیوں، ان رشتہ داروں میں، کلیسیوں میں اور اپنے ارد گرد ان لوگوں پر نگاہ کرنی ہے جو ہلاکت کی طرف جا رہے ہیں۔ ہاللیلویا۔ اور جب ہم اس طور سے اس کلام کو اپنی زندگی میں لے کر کہ وہ اس لیے آیا کہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں، تو ہم نے یہ کلام لوگوں تک پہنچانا ہے۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ وہی ہمارا نجات دہندہ، اور جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا، کثرت کی زندگی پائے گا۔ ہاللیلویا۔ آگے لکھے اچھا چرواہا میں ہوں، اچھا چرواہا بھیڑوں کے لیے جان دیتا ہے۔ مزدور جو نہ چرواہا ہے نہ بھیڑوں کا مالک بھیڑ کو آتے دیکھ کر بھیڑوں کو چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے، اور بھیڑیا ان کو پکڑتا اور برگندہ کرتا ہے۔ وہ اس لیے بھاگ جاتا ہے کہ مزدور ہے اور اس کو بھیڑوں کی فکر نہیں۔ اچھا چرواہا میں ہوں، جس طرح باپ مجھے جانتا ہے اور میں باپ کو جانتا ہوں، اسی طرح میں اپنی بھیڑوں کو جانتا ہوں، اور میری بھیڑیں مجھے جانتی ہیں۔ میں بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہوں۔ اس نے اپنی جان اس لیے دی تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ سو اگر آج آپ ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتے ہیں، وہ لوگ جو خداوند سے دور ہوں، جنہوں نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ نہیں مانا، یہ کلام آج صبح ان کے لیے ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانے، اس پر ایمان لائیں۔ وہی اچھا چرواہا ہے، اس کے بغیر ہم باپ کے پاس نہیں جا سکتے، اس کے بغیر ہم ہمیشہ کی زندگی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اگر ہم اس پر ایمان لائیں گے تو ہمیں خدا یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لینا، باپ، بیٹے اور پاک روح کے نام پر۔ ہاللیلویا۔ تاکہ ہم خداوند کی کلیسیا میں شامل ہو سکے جس کو وہ لینے آنے والا ہے۔ ہاللیلویا۔ سو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیشہ کی زندگی پائیں، کثرت کی زندگی پائیں، خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں، تو خدا یسوع مسیح پر ایمان لے کر رہیں۔ خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ مانتے ہوئے باپ، بیٹے اور پاک روح کے نام سے بپتسمہ لیں۔ ہاللیلویا۔ جب آپ اس ایمان کے ساتھ اس کے حضور میں آئیں گے تو کلام میں لکھا ہے جو کوئی خداوند کا نام لے گا وہ نجات پائے گا۔ تو پھر وہ نجات آپ کی زندگیوں میں جاری ہوگی، ہمیشہ کی زندگی آپ کی زندگیوں میں آپ کے لیے جاری ہوگی۔ ہاللیلویا۔ اور آپ خدا کی بادشاہی کے وارث ٹھہریں گے۔ ہاللیلویا۔ سو آج صبح خداوند آپ کو فضل دے کہ آپ اس کلام کو اپنے دل میں جگہ دیں، اس کلام کا لحاظ کریں، اور خداوند کے اس قربانی کو جو اس نے میرے لیے، آپ کے لیے، اس جہان کے لیے گزرانی، جانے اور کثرت کی زندگی پائیں۔ آمین۔ سو خداوند اس مکاشفہ کو آپ کی زندگیوں میں ان دا نیم آف جیسس جاری کرے، اور سارا جلال خداوند یسوع مسیح کے نام کو ملے۔ آمین۔ جے مسیح کی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آمین، آمین۔